رحیم، جیسا کہ آپ لوگوں کے علم میں ہوگا، 26 جون 2007 کو مونسون کی بارشوں کی وجہ سے کیچکور ندی میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی تھی، اور اس کے جنوبی جانب واقع یونین کونسل کوشکلات اور یونین کونسل گوگدان کے 10 سے زیادہ گاؤں، جس میں ملک کی باغ، اسپی بازار، کوشکلات، کہنے پشت، علی آباد، سوتکال، نوکلات، زرگپ، کلبند، تنزگ، پٹانکور، بنڈک، شینزدر اور دوسرے گاؤں سیلابی پانی سے تباہ ہو کر جزوی طور پر ختم ہو کر رہ گئے تھے۔ معزز صحافی حضرات، قبل عظیم ہیرانی ڈیم کی تعمیر سے پہلے سال 1998 میں یہ علاقے سیلابی تباہی کا شکار ہو گئے تھے، جبکہ سال 2002 میں میرانی ڈیم کی تعمیر شروع ہوئی تھی تو اہل علاقہ اس پر سراپا احتجاج رہے کہ اس کے اثرات ان علاقوں پر پڑیں گے اور ایک مرتبہ پھر ان علاقوں کو سیلابی تباہی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ متاثرہ علاقوں کے عوام کے خدشات اور تحفظات کو بالائے طاقت رکھ کر ان علاقوں کی حفاظت کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے، جس کی وجہ سے 26 جون یعنی آج کے دن 17 سال پہلے 26 جون کو ان علاقوں کے عوام کو سیلابی تباہی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سیلاب سے ان علاقوں کے 95% مکانات تباہ ہوئے۔ چونکہ علاقہ آبادی کے ساتھ ساتھ زرعی بھی تھا، اس وجہ سے یہاں کی 100% زراعت بھی تباہ ہو گئی اور لوگوں کے مال مویشی، کنویں، کارزات سب کے سب تباہ ہو گئے۔ معزز صحافی حضرات، اس تباہی سے یہاں کے متاثر عوام کو ان کے نقصانات کے بدلے فی گرانہ صرف 25,000 تھما دیے گئے، جو کہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر تھے۔ اتنی بڑی سیلابی تباہی کے بعد سیلاب متاثرین کا مطالبہ تھا کہ ان علاقوں کو مستقبل میں مزید سیلابی تباہی سے محفوظ رکھنے کے لیے کیچ کور پل سے لے کر شینزدر تک مضبوط حفاظتی بند تعمیر کی جائے، سیلاب متاثرین کے نقصانات کا معاوضہ دیا جائے اور سیلاب متاثرین کو متبادل زمین الاٹ کی جائے۔ اس پر ان علاقوں کو مزید سیلابی تباہی سے بچاؤ اور سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے سال 2007 سے ہی سیلاب ایکشن کمیٹی معرض وجود میں آئی اور اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی ریلی اور بھوک ہڑتالی کیمپ تربت اور کوئٹہ میں لگائے، جس پر سرکار نے متاثرہ علاقوں کی حفاظت کے لیے کیچ کور پل سے لے کر شینزدر تک مضبوط حفاظتی بند بنانے کا فیصلہ کیا، جسے سال 2015 میں مکمل ہونا تھا۔ اس پر 3 فیزز میں کام ہونا تھا۔ پہلے فیز کا کام سال 2010 میں شروع ہوا۔ اس پر سیلاب ایکشن کمیٹی کو بحیثیت اسٹیک ہولڈرز اعتماد میں نہیں لیا گیا، جس پر سیلاب ایکشن کمیٹی کو ہمیشہ خدشات اور تحفظات رہے اور ایکشن کمیٹی نے مختلف فورم میں اظہار کیا اور متعلقہ اداروں کے نوٹس میں اپنے اعتراضات اٹھائے کہ حفاظتی بند کی تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال ہو رہے ہیں اور کام کا معیار انتہائی ناقص ہے۔ لیکن سیلاب ایکشن کمیٹی کے خدشات اور تحفظات کو خاطر میں نہیں لیا گیا اور حفاظتی بند کی تعمیر اہل علاقہ کے منشا کے مطابق نہیں کی گئی۔ ایکشن کمیٹی کی شکایت پر سی ایم آئی ٹی انکوائری کے لیے تربت پہنچ گئی اور مذکورہ سائٹ پر دورہ کیا۔ اس موقع پر سیلاب ایکشن کمیٹی کے دوستوں نے سی ایم آئی ٹی ٹیم کو حفاظتی بند میں استعمال ہونے والے ناقص مٹیریل اور دیگر کمزوریوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ یاد رہے، حفاظتی بند کے ناقص مٹیریل اور کمپیکشن میں کوتاہی پر ایکشن کمیٹی کے دوستوں نے کئی مرتبہ کام کو بند کیا اور متعلقہ محکمے کے افسران اور ٹھیکہ داروں کو سختی سے کہا کہ کام کو PC1 کے مطابق کیا جائے۔ سال 2019 اور 2022-23 میں حفاظتی بند ٹوٹنے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ علاقے کے لوگوں کو بروقت نکال کر محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ متاثرہ جگہوں کو دوبارہ مرمت کر کے ان جگہوں پر اسپر بنائے گئے، لیکن سیلاب کا رخ
حفاظتی بند کی طرف ہونے کی وجہ سے، سیلاب کا رخ حفاظتی بند کی طرف ہونے کی وجہ سے بند کی حفاظت کے لیے تعمیر کیے گئے اس فرض کو سیلابی پانی نے نقصان پہنچا کر توڑ دی، کیونکہ بنائے گئے اس پر انتہائی ناقص کرپشن اور کمیشن کی نظر ہو گئے، جس کی وجہ سے کیچ کور ندی میں چھوٹے درجے کے سیلاب سے یہ ریت کی دیوار ثابت ہوتے ہیں اور اب تک کئی اس فرض ٹوٹ چکے ہیں اور ان جگہوں میں حفاظتی بند میں شگاف پڑ چکے ہیں۔ سیلاب ایکشن کمیٹی کے ممبران نے محکمہ ایریگیشن، ڈپٹی کمشنر کیچ اور کمشنر مکران کو درخواست گزار کر اپنے مطالبات ان کے سامنے رکھے ہیں کہ حفاظتی بند کی تعمیر و مرمت میں کام کے معیار کو اولیت دے کر ہزاروں انسانی زندگیوں کو محفوظ بنایا جائے۔ کیچ کور ندی میں سیلابی پانی کے بہاؤ کو حفاظتی بند سے دور درمیان میں موڑنے کے لیے لیول یعنی یکساں کیا جائے۔ دریائے کیچ کور میں کیچ کور پل کے دونوں جانب سیلابی پانی کے سامنے حائل رکاوٹوں کو دور کیا جائے اور تجاوزات ختم کیے جائیں۔ بند کی حفاظت کے لیے زیر تعمیر اسپرز اور پہلے سے موجود اسپرز کی حفاظت کے لیے محکمہ ایریگیشن کی ٹیم اس کے دیکھ بھال کی ذمہ داری میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کرے۔ حفاظتی بند کے متاثرہ پوائنٹس پر کنکریٹ وال تعمیر کیے جائیں۔ جن اسپرز کے پتھر اور تار نکالے گئے ہیں انہیں دوبارہ مرمت کیا جائے اور اس کی حفاظت کے لیے ضلع انتظامیہ سیکورٹی فراہم کرے۔ بہت شکریہ۔ جی ایک سوال ہے کہ لفظ تجاوزات استعمال ہوتگا ایشیا چی مراد کے استے ہمیں جزیرے کے تو یہ نامہ گرا گائے ایک اپا رہا ہوں ادا اگر ڈرافٹ حصہ نہ بلے ایشیا سارا مارا تفصیلی کا پیسے ہی جھنے گیا تو بچا یو ایس ایڈ کیا بلاہ ادارے آئیے وتی وحدے انجینئر آئیے پورا فیزیبلٹی کورے آئیے اچو وحدہ ایک کورے معائنہ اور کہ آپ مقدار چچو بھی کے آئیا ہوں اگر وتی ہے پل ہارا بستہ بتا یہ پل بستہ بتا ایشیا مانا ایشیں کہ آئیے توقع چی گیشتے رہا پت کا پولے کے اسنے یا کو دو حصہ کے اسنے آئیے را ڈیمیج کو تا دور داتا تو آٹھ ہیں با یو ایس ایڈا یہ دستاویزات موجودہ میں معلومات ہیں کہ ہر کسی کے اما زمین بتگا کورے تو کا زرعی زمین آہانا کمپنسیشن داتا آ چرا مردمانی افرادانی زمین چی فارغاں بھلے پدا یک مردمیا اگر اے زمین زرتا حاصل کتا میں معلومات مطابقہ اے مردما کے زمین زرتا آئیا سے سالے لیزے وارتا اے زمین را زرتا سے سالے لیزا نو سوال پیدا بھی کہ کورے تو کا ہی وڑن تباہی کے اتکا آپے مقدار چرا پولانچی گیشتر پدا پول کو تگا ارتورک یعنی